میں 3 چٹکی آپ نے میٹھا سوڈا ملانا ہے, یا آپ اس کی جگہ پہ 3 چمچ بلیچ کا پاؤڈر شامل کر سکتے ہیں جو بلیچ کے پیکٹ کے ساتھ ملتا ہے. اب اس میں 1 چمچ آپ نے شہد کا ملانا ہے, 1 چمچ لیمو کا رس ملانا ہے. یہاں غلطی سے میں نے 3 لکھ دیا, 3 نہیں, 1 چمچ لیمو کا رس ملانا ہے اور 1 چمچ ہی میدا ملانا ہے. آپ نے تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں گے تو اس امیزے کو آپ نے چہرے پر اپلائی کر دینا ہے. اپلائی کرنے کے آدھے گھنٹے کے بعد سمپلی آپ کو اس کو ٹھنڈے پانی کے ساتھ واش کر دینا. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا چہرہ اگر بے رونق ہے, جلد ڈھلکی ڈھلکی سی ہے یا ہلکی پھلکی جھریاں ہیں, تو ایک دم سے آپ کا چہرہ شفاف ہو جائے گا, نکھر جائے گا اور ہلکی پھلکی جھریاں جو ہے وہ ختم ہو کے آپ کی اسکن ٹائٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا, یہ ماسک آپ کے لیے عید کے لیے بہت بیسٹ رہے گا. آپ اس کو لازمی اپلائی کرے گا, 1 سے 2 دن پہلے کر لیں, 1 دن پہلے کر لیں یا عید والے دن کر لیں, اس سے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو فوری ریزلٹ ملے گا. اب ہم جا رہے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف, لیکن اس سے پہلے ایک میری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ جن ویڈیوز کے کمنٹس میں نے ابھی تک جو ہے وہ رپلائی نہیں کیے, اس کے لیے میں تمام فرینڈ سے تھوڑی معذرت کرتی ہوں, کیونکہ بہت زیادہ مصروفیت کی وجہ سے میں کمنٹس کو دیکھ نہیں پا رہی ہوں. تو آپ لوگ ایسے کمنٹس سے اوائڈ کریے جن کے سوالوں کا جواب میں ویڈیو میں آلریڈی دے چکی ہوں, کیونکہ بہت سارے سوالات ایسے ہی ہوتے ہیں کمنٹس میں جن کے بارے میں ویڈیو میں بتایا جا چکا ہوتا ہے. امید کرتی ہوں آپ لوگ میرے ساتھ کوپریٹ کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ, اس کے بعد جو ہے وہ آپ لوگوں کے کمنٹس کا جواب دے دوں گی میں. اب جا رہے ہیں ہم اپنے آج کے لیسن کی طرف, جس میں میں آپ کو یہ کہوں گی کہ انسان جب منافقت کی سیڑھیاں چڑھنا شروع کر دیتا ہے تو اسے جھوٹ کی عادت ہو جاتی ہے. اس بات پہ ضرور غور کریے گا اور عمل بھی لازمی کریے گا. اب اس کے ساتھ ساتھ ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں سے میں اجازت چاہوں گی اور چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز مجھے اپنی دعا میں لازمی یاد رکھیے گا. اپنی صحت کا, خوبصورتی کا اور اپنے والدین کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے, اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. ڈیفینیٹلی بلیچ بنانے کے لیے سب سے پہلے آپ کو بلیچ کریم چاہیے ہوگی. میں یہاں پہ اولیویا بلیچ کریم استعمال کروں گی. آپ کے پاس اگر جار ہے تو آپ اس میں سے اپنی